बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको बताने चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान के इंपोर्टेड वज़ीर आज़म और उसके पूरे टोले के साथ जनेवा के अंदर जो हाथ हुआ है, जो इन्होंने इमदाद मांगी थी और उनको इमदाद के बदले के अंदर थोड़ी सी भीख देने का ऐलान किया गया है, जिसके ऊपर पाकिस्तान के बिकाऊ मीडिया ने चीखें मारना शुरू कर दी कि शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के लिए इमदाद मंजूर करवा ली है। इतना घटिया और इतना चीप फैसला पाकिस्तान के बारे में है। पाकिस्तान को इतने बुरे तरीके से और इतनी कम इमदाद दी गई, इमदाद क्या भीख दी गई है कि जिसकी तारीख माजी के अंदर कहीं नहीं मिलती थी। और यही वजह है कि पाकिस्तान का पूरी दुनिया के अंदर बड़े बड़े मीडिया हाउसेस मजाक उड़ा रहे हैं पाकिस्तान के बारे में, बड़ी गलत और पाकिस्तान के बारे में बड़ी चीप किस्म की बातें सोशल मीडिया के ऊपर भी देखने को मिल रही है कि एक ऐसा मुल्क के जो इतना बुरा हाल इस मुल्क का हुआ है और इसके लिए दुनिया ने कैसे थोड़े से पैसे देकर इनको राजी करने का जो ऐलान किया, और वो भी 3 साल के अंदर पैसे मिलेंगे, जितने भी मिलेंगे वो फौरन नहीं मिल जाने हैं कि 1 महीने में 2 महीने में नहीं, ऐसा नहीं, 3 साल के अंदर थोड़े थोड़े करके इनको दिए जाएंगे और इनको सिसक के मरने दिया जाएगा। जिस तरह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक वजीर, माजी का एक वजीर कह चुका है कि हमारे लिए अमेरिका एक ऐसी ताकत है कि जिसको हम ये कह सकते हैं कि वो हमारा ऑक्सीजन मास्क है, वो नहीं होगा तो हम सिसकते खत्म हो जाएंगे। IMF के बारे में भी उसने ये बातें की थी। और अब पाकिस्तान के साथ जो हाथ अमेरिका ने किया है जनेवा के अंदर, जो हमारे इंपोर्टेड और बिकारी वजीर आजम के साथ हुआ है, पाकिस्तान की तारीख में ऐसा पहला कभी नहीं हुआ था। थोड़ी सी मैं आपको चीजें बता देता हूं ताकि ये जो नून लीगिए और सोशल मीडिया के ऊपर बैठे हुए मीडिया के ऊपर बैठे हुए चंद मफाद परस्त हैं, चंद लिफाफी हैं, इनको ये जो झूठ बोल के कौम को कौम को गलत बातें बता रहे हैं, इनकी 2 नंबरियां छुपा रहे हैं, इनको जवाब दिया जा सके। और किस तरह से पाकिस्तान के साथ मजाक किया गया है, किस तरह से हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम की बदतरीन रुसवाई हुई है जनेवा के अंदर। थोड़ी सी तफसीलात मैंने इकट्ठी की जो आपकी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह के हजूर दुआ करनी है कि हमारे परवरदिगार इस इंपोर्टेड टोले से पाकिस्तान की जान छुड़वा दे। इस इंपोर्टेड 2 नंबर टोले से पाकिस्तान की जान हमेशा के लिए छुड़वाने के साथ साथ इनको इस पाकिस्तान से निकलवा दे, ताकि पाकिस्तान के अंदर इनका मनहूस साया भी ना हो और इमरान खान को पाकिस्तान का वजीर आजम बना। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं, इस इंपोर्टेड टोले से जान छुड़वाकर इमरान खान को पाकिस्तान का वजीर आजम देखना चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन के अंदर इस दुआ के जवाब के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अब मैं आपको ये बताता हूं कि जनेवा के अंदर एक जानिब इंटरनेशनल कम्युनिटी, पूरी इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमें जमा हुई, दूसरी जानिब कौन था जी, हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम थे, उसके साथ पूरा टोला गया हुआ था। मरियम औरंगजेब थी, उसके साथ हिना खैर थी, उसके साथ बिलावल भुट्टो जरदारी, ये सारा टोला वहां पर जाकर बैठा और करने क्या गए थे, भीख मांगने गए हुए थे। अब ये जो टोला पूरा भीख मांगने गया हुआ था और शहबाज शरीफ ने वहां पर कहा कि हमें $30 अरब से ज्यादा का हमारा सैलाब ने नुकसान कर दिया, फौरी तौर पर हमें $16 अरब दें और 1 हफ्ते के अंदर दें, 1 महीने के अंदर दे दें, हमें दे दें। हम इस वक्त बहुत बुरे हालात के अंदर है, 5 करोड़ लोग हमारे बेघर हो गए हैं, बेहाल हो गए हैं। और इन मुल्कों ने जो शहबाज शरीफ का झरलू फेरा है, अब वो भी जरा सुन लीजिए कि अमेरिका ने कहा हम आपको 100 मिलियन यानी $1 करोड़ देंगे, जर्मनी ने कहा 84 मिलियन यूरो देंगे, फ्रांस ने $10 मिलियन का ऐलान किया। ये वही फ्रांस है कि जिसके खिलाफ पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े बड़े मुजाहरे होते हैं। अब जिनको पाकिस्तान और इस्लाम का दुश्मन समझने वाले जो लोग हैं वो देखते हैं कि इस पीडीएम हुकूमत के खिलाफ भी सड़कों पर आते हैं, यानी आते हैं कि पाकिस्तान के दुश्मनों से भीख मांग के आ रहे हो, इस्लाम के दुश्मनों से भीख मांग के आ रहे हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करने वालों से भीख मांग के आ रहे हो और वो हमारे ऊपर लगाओगे। अब देखना ये है कि ये लोग सड़कों पर निकलते हैं इसके लिए या नहीं निकलते हैं, जिसके बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि पाकिस्तान के साथ होता क्या रहा है। इसके बाद चीन ने $100 मिलियन दिए, वर्ल्ड बैंक ने $2 अरब दिए, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने $1 अरब, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने $4.2 अरब ये देने का ऐलान किया है। लेकिन ये भीख मिलेगी कैसे, ये बड़ी दिलचस्प बात है। और पाकिस्तान का जो बिकाऊ मीडिया और बिकाऊ सहाफी हैं वो इस बात को छुपा रहे हैं, कौम को नहीं बता रहे हैं कि ये पैसे फौरन मिलेंगे, 1 महीने बाद मिलेंगे, साल बाद मिलेंगे, 3 साल बाद मिलेंगे, 10 साल बाद मिलेंगे भी या नहीं मिलेंगे, ये बात नहीं की जा रही है। पूरा बिकाऊ मीडिया इस बात पर जोर दे रहा है कि जी पाकिस्तान के लिए पैसे मंजूर हो गया। मैं आपको ये बता देता हूं कि शहबाज शरीफ ने 6 अरब लिया, यानी कि उसने कहा कि हमें 6 अरब दो या 7 अरब दो, उसके बाद जो भी होगा वो देखा जाएगा। लेकिन इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, उन्होंने ये कहा कि ये जो इमदाद है ये 3 साल का पैकेज है। दूसरे जो ममालिक हैं उन्होंने भी ये कहा है कि ये 3 साल का पैकेज होगा। अब 3 साल के पैकेज का मतलब ये है कि आपको अब फॉर एग्जांपल फ्रांस ने अगर $10 मिलियन देने हैं तो वो 3 साल के अंदर आपको $3 मिलियन या उससे भी कम मिलियन देने के लिए इकदाम उठाएगा। 1 साल तो कंफर्म है कि पाकिस्तान को 1 टका नहीं मिलेगा। 6 महीने 8 महीने पूरे प्रोसेस के अंदर लगेंगे। वो अपने ममालिक के अंदर देखेंगे कि उनके जो थिंक टैंक्स हैं वो कितना सबसे पहले बजट मुख्तस करते हैं, किस तरह से देने का प्रोसीजर
بناتے ہیں, پہلے وہ کتنا پاکستان سے ڈیٹا لیتے ہیں, کتنے سیلاب متاثرین کی انفارمیشن لیتے ہیں, اس کے بعد یہ پروسیس آہستہ آہستہ چلے گا. اور اگر یہ جو پیسہ ہے, امداد ہے, یہ سیلاب متاثرین سے ادھر ادھر ہوگی یا آگے پیچھے استعمال ہوگی, تو فوری طور پر جو باقی ممالک ہیں, جو باقی بینکس ہیں جو اعلان کر رہے ہیں پیسے دینے کی, فوری طور پر وہ رک جائیں گے, بند کر دیں گے. کیونکہ پہلے بھی پاکستان کی بدنامی ہو چکی ہے, پہلے بھی ہمارے امپورٹڈ وزیر اعظم کو برطانیہ کی عدالت کے اندر ڈیلی میل کیس کے اندر جرمانے کی سزا ہو چکی ہے, جرمانہ یہ بھر چکے ہیں. ڈیلی میل نے اپنا کیس واپس لے لیا کیونکہ انہوں نے کہا جو نیب تھی, نیب نے چھوڑ دیا تھا اس کیس کو, تو ہماری مجبوری تھی, ہم بھی اب پیچھے ہٹ رہے ہیں. ورنہ شہباز شریف اگر یہ کیس جیتا ہوتا تو جو ڈیلی میل ہے وہ شہباز شریف کو وہ سارے اخراجات پے کرتا جو شہباز شریف نے اس کیس کے اوپر خرچ کیے تھے. انہوں نے ایک ٹکا نہیں دیا, انہوں نے معافی نہیں مانگی تھی. اور اس کے بعد یہ جو ہماری امپورٹڈ حکومت کے لوگ ہیں, یہ میڈیا کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر چیختے رہے کہ جی دیکھیں ڈیلی میل نے بھی جو الزام لگایا تھا وہ غلط ثابت ہوا. تو یہ جو اس وقت بھی امداد کے چکر تھا کہ امداد کھا گئے تھے یہ لوگ, اور اب بھی اسی امداد کا اگر چکر بنا تو پھر یقین جانی کہ یہ جو اعلان کرتے پھرے ملنا ٹکا بھی نہیں ہے ان کو. اور ان کی ہمیشہ سے فطرت رہی ہے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے جو امدادیں آتی ہیں, کیونکہ ان کے گھر کے چولہے اسی سے چلتے ہیں, انہوں نے ساری زندگی کوئی حلال کا کام ہی نہیں کیا ہے, تو ان کے لیے وہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ اس کے اندر سے کمیشن بھی نکال لیں, اس کے اندر سے پیسے بھی نکال لیں, اس کے اندر سے اپنے بچوں کے لیے باہر کے ممالک کے اندر اپارٹمنٹس بھی خرید لیں, اس کے اندر بڑی بڑی پراپرٹیاں بھی بنا لیں, اس کے اندر سوئس بینکوں کے اندر پیسہ بھی بھروا لیں, اس کے اندر لندن کی پراپرٹیاں بھی خرید لیں, اس کے لیے اس پیسے سے وہ سب کچھ کر لیں کہ جو کر سکتے ہیں. کیونکہ ان کی پیسے کی جو ہوس ہے وہ تو کبھی ختم نہیں ہونی ہے, پاکستان کو لوٹنے کی جو ہوس ہے وہ کبھی ختم نہیں ہونی ہے, پاکستان کو تباہ کرنے کی جو خواہش ہے وہ کبھی ختم نہیں ہونی ہے, پاکستان کو اجاڑنے کی جو ان کی حسرت ہے کبھی ختم نہیں ہونی ہے. پاکستان کی عوام سے ان کو محبت ہے نہیں, پاکستان کے اداروں سے ان کو محبت ہے نہیں. انہوں نے ایف آئی اے کو خراب کر کے رکھ دیا, انہوں نے نیب کو خراب کر کے رکھ دیا, انہوں نے فوج کو بدنام کروا کے رکھ دیا, انہوں نے رینجرز تک کو بدنام کروا کے رکھ دیا, انہوں نے پاکستان کی عدالتوں تک کو بدنام کروا کے رکھ دیا, یہاں کے جرنلز کرنلز کو انہوں نے اپنی سپیچز کے اندر برا بھلا کہا کہ پوری دنیا کے اندر بدنام کروایا تھا, اور آج ہمارے اوپر مسلط ہو کر بیٹھ گئے ہیں. تو یہ سارے جو حالات ہیں, یہ حالات اب پاکستانی قوم سے اس بات کے متقاضی ہیں کہ پاکستانی قوم اب اپنے فیوچر کا فیصلہ کرے, پاکستانی قوم اب اپنے مستقبل کا فیصلہ کرے, پاکستانی قوم اب اپنے آنے والی نسلوں کا فیصلہ کرے, پاکستانی قوم اب پاکستان کی بقا, پاکستان کی عزت, پاکستان کے احترام, پاکستان کے اکرام کی فکر کرے. اب پاکستانی قوم یہ سوچنا شروع کرے کہ پاکستان کا حشر اسی طرح رہنا چاہیے یا ہماری آنے والی نسلیں کوئی بہتر, کوئی اچھا, کوئی مفید, کوئی روشن پاکستان دیکھے. اب پاکستانی قوم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے ان 13 جماعتی ٹولے, اس کے ساتھ جو مافیا ہے, اس کے ساتھ جو طاقتیں ہیں, اس کے ساتھ جو میڈیا کے کالے لوگ ہیں, اس کے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر چھپی کالی بھیڑے ہیں, اس مافیا کے ساتھ کھڑا ہونا ہے یا اس ایک مرد کلندر کے ساتھ اس قوم نے کھڑا ہونا ہے کہ جس نے پاکستانی قوم کو سمجھایا ہے, بتایا ہے, ٹیچر کی طرح سبق یاد کروایا ہے کہ عزت نفس کیا ہوتی ہے, وقار کیا ہوتا ہے, احترام کیا ہوتا ہے, ریاست کیا ہوتی ہے, انصاف کیا ہوتا ہے, قانون کیا ہوتا ہے, پاکستان کے اندر نظام کون سا چل رہا تھا, پاکستان کی عوام کو کس نے کتنا لوٹا ہے, پاکستان کی عدلیہ نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا ہے, پاکستان کے جرنیلوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا ہے, پاکستان کے خفیہ اداروں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا ہے, پاکستان کی نیب کو کیسے استعمال کرتے تھے سیاستدان, پاکستان کی ایف آئی اے کو کیسے استعمال کرتے تھے. یہ سب کچھ, یہ سارا شعور اس ایک مرد کلندر نے اس قوم کو دیا جس نے بتایا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں جو ووٹ کی پرچی ہوتی ہے وہ پرچی اتنی طاقتور ہے کہ وہ ایوانوں کو ہلا کر رکھ دیتی ہے, بڑے بڑے برج اڑ سکتی ہے. تو یہ ساری باتیں بتانے والے شخص کے ساتھ آپ کھڑے ہوں گے, اس مرد کلندر کے ساتھ آپ کھڑے ہوں گے, یا اس ٹولے کے ساتھ کھڑے ہوں گے کہ جس نے پاکستان کو آج اس نہج پر پہنچا دیا ہے کہ ہم بھیک مانگتے پھر رہے ہیں, ہمیں بھیک نہیں مل رہی ہے, ہمارے ملک سے بجلی ختم ہونے جا رہی ہے, ہمارے ملک میں 500 روپے لیٹر پیٹرول ہونے جا رہا ہے, ہمارے ملک کے اندر 100 روپے یونٹ بجلی کا ہونے جا رہا ہے, ہمارے ملک کے اندر آٹا نہیں مل رہا ہے, ہمارے ملک کے اندر سے گیس ختم ہو چکی ہے, ہمارے ملک کے لیے جو سبزیاں آتی ہیں پورٹ پہ پڑی ہوئی, اب پیازوں کے اندر سے پیاز اگنا شروع ہو گئے ہیں ان کے اندر, کیونکہ ان کو پاکستان میں شفٹ کرنے کے لیے ڈالر نہیں رہ گئے ہیں. تو پاکستان کو اس نہج پر پہنچانے والا یہ جو ٹولہ ہے, اس ٹولے کی یہ جو حقیقت ہے, یہ حقیقت پاکستانی قوم کے بچے بچے تک پہنچنی چاہیے تاکہ ہمارے بزرگ جو غلطی کرتے آئے, ان چوروں لٹیروں کو سپورٹ کرتے آئے, وہ ہماری آنے والی نسلیں نہ کرے. تو آپ نے پاکستانی قوم کے شعور کے لیے, آپ نے پاکستانی قوم کو یہ حقیقت بتانے کے لیے, ان تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ ہماری آنے والی نسلیں اس طرح کی غلط فہمیوں میں کبھی نہ ڈوبیں جس طرح کی غلط فہمیوں میں ہم ڈوبے تھے یا ہمارے بزرگ ڈوبے رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کے نصیب اچھے کرے, پاکستان کا مستقبل اچھا کرے, پاکستان کی آنے والی نسلوں کا نصیب اچھا کرے, پاکستان کے مسئلے حل ہوں, پاکستان کی غربت ختم ہو, پاکستان کے اوپر چڑھے قرض اتر جائے, پاکستان کی دنیا کے اندر عزت بن جائے, سبز پاسپورٹ کا کوئی احترام ہو جائے, کوئی مقام بن جائے,
اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو پھر یقین جانیے کہ ہمارا جو ملک ہے جس سے ہم پوری دنیا کے مسلمانوں کو بہت زیادہ امیدیں ہیں، پھر وہ امیدیں ٹوٹ جائیں گی، اور جب امیدیں ٹوٹ جائیں گی تو پھر پاکستان کا حشر بھی خدا نخواستہ افغانستان جیسا، یمن جیسا، سیریا جیسا اور دوسرے ممالک جیسا ہو جائے گا، عراق جیسا ہو جائے گا۔ لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ پاکستان اللہ کا ایک تحفہ ہے، اور اس تحفے کی حفاظت کرنے کی سب سے بڑی ذمہ داری پاکستانی قوم کے اوپر ہی ہے۔